बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं आप सब और कैसा गुजर रहा है आपका रमज़ान। उम्मीद करती हूँ आप भी अच्छे होंगे और आपका रमज़ान भी अच्छा गुजर रहा होगा। और कुछ लोग तो टाइम निकाल के नावल ज़रूर पढ़ते होंगे, मुझे पता है, और कुछ लोग सिर्फ़ और सिर्फ इबादत में मसरूफ़ रहते होंगे। हर तरह के लोग मौजूद हैं दुनिया में, कोई कैसा है, कोई कैसा है तो कोई कैसा है। तो कैसा लग रहा है आपको ये नावल? ओ मेरे यारा, पीछे की आवाज़ों को काइंडली इग्नोर करें क्योंकि वॉइस ओवर करना सबसे मुश्किल काम है। अफ्तारी के बाद तो बिल्कुल बैटरी जैसे डाउन हो जाती है और मेरी इस वक्त बैटरी डाउन हुई पड़ी है। तो कैसा लग रहा है आपको ये नावल? ये नावल जो है आर्मी बेस्ड है, फ्रेंडशिप बेस्ड है, फोर्स्ड मैरिज बेस्ड है। बहुत सारे करैक्टर्स हैं इसमें, बहुत सारे कपल्स हैं इसमें, और जो है बहुत सारा मज़ा है इसमें दोस्तों का। आर्मी बेस्ड है, कज़न्स, फ्रेंड्स, बहन भाई, लड़ाई मस्ती झगड़ा, प्यार मोहब्बत इश्क, हर चीज़ है इसमें यार, हर चीज़ है इस नावल में। और उम्मीद करती हूँ आपको ये नावल अच्छा लग रहा होगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, वीडियो को लाइक कर दिया करें और एक कमेंट भी कर दिया करें। उम्मीद करती हूँ कि अब आप मेरी बात का थोड़ा सा भरम रख लेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। तो चलते हैं अपने नावल की तरफ। अरे ये तो हमारी तरफ ही आ रहा है, मेरे अल्लाह कितना खूबसूरत है ये लड़का। ज़रा यार मेरी दोस्तों से मिलो। ये है अमन, ये है मनाल और ये है साशा। क्या हाल है आप सबका? ज़रियार ने उनकी तरफ देखते हुए कहा। साशा को ऐसा महसूस हुआ कि जैसे उसने ये आवाज़ पहले भी कहीं सुनी है। उसने कॉल बंद की और पीछे मुड़कर जब देखा तो वो हक्की बक्की रह गई। ज़रियार की नज़र जब उस पर पड़ी तो वो भी उसे देखकर हैरान रह गया। तुम? साशा ने ज़रियार की तरफ हैरानगी से देखते हुए कहा। तुम यहाँ क्या कर रही हो? तुम तो वही हो ना जिसने अभी कुछ देर पहले मेरी गाड़ी को बैक मारा था। ज़रियार ने साशा की तरफ देखते हुए कहा। और तुम भी वही हो ना जिसने मुझे अपनी गाड़ी मारी थी। साशा ने गुस्से से कहा। क्या हो गया है तुम दोनों को? क्यों लड़ रहे हो? मीराल ने दोनों की तरफ देखते हुए कहा। अमन और मनाल देख रही थी कि ये सब क्या हो रहा है। मीराल, यही वो लड़का है जिसने मुझे गाड़ी मारी और रोड पर जलील किया। साशा, रिलैक्स रिलैक्स, यहाँ बैठो। ज़रियार, तुमने क्यों मारी मेरी दोस्त को गाड़ी? ध्यान कहाँ था तुम्हारा? मीराल ने कहा। मैं तो रोड पर गाड़ी चला रहा था, अपनी दोस्त से पूछो ये क्यों रोड पर चल रही थी। यह खुद गाड़ी के सामने आई। मैंने जानबूझकर नहीं गाड़ी मारी इसे, और इससे पूछो इसने मेरी गाड़ी को दोबारा अपना बैग क्यों मारा। उफ उफ। ज़रियार, माफ़ी मांगो साशा से। मीराल ने ज़रियार की तरफ घूरते हुए कहा। मैं क्यों मांगू माफ़ी? मैंने क्या किया है? ज़रियार, मैंने कहा माफ़ी मांगो। अल्लाह, इतना हैंडसम लड़का अब माफ़ी मांगेगा? मनाल ने धीमे लहजे में कहा। मनाल, चुप करो। अच्छा ठीक है, सॉरी। ज़रियार ने साशा की तरफ देखते हुए कहा। साशा ने आगे से मुंह बना लिया। ज़रियार सॉरी बोलकर अंदर चला गया। मैं भी तुमसे माफ़ी मांगती हूँ साशा, उससे गलती हो गई। मीराल ने उदास लहजे में कहा। ए पागल, तुम क्यों माफ़ी मांग रही हो साशा से? अमन ने मीराल की तरफ देखते हुए कहा। और साशा, क्या हो गया था? अब जब तुम्हें मालूम हो गया था कि वो मीराल का कज़न है तो माफ़ी की क्या ज़रूरत थी? मनाल ने सर्द लहजे में कहा। मुझे ज़रा भी अच्छा नहीं लगा। ज़रियार ने साशा से माफ़ी मांगी। अमन ने मुंह बनाते हुए कहा। मैंने तो उसे नहीं कहा था कि वो मुझसे माफ़ी मांगे।
اچھا اچھا یار، ختم کرو یہ بات اب، ہم یہاں پر فوٹوز بنانے آئے تھے شاید۔ چلو منال، تم میری پیاری سی فوٹو بناؤ۔ ساشا دل ہی دل میں تھوڑا شرمندہ بھی ہو گئی تھی۔ کیا ہے وہ میرال کی دوست، سمجھتی کیا ہے خود کو؟ زریار نے ندا کے پاس ٹی وی لاؤنج میں بیٹھتے ہوئے کہا۔ کیا ہوا؟ کس نے کیا کہہ دیا تم سے؟ ندا نے زریار کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کی دوست کو خود تو عقل نہیں ہے، روڈ پر چل رہی تھی، اسے ذرا سی گاڑی کیا لگ گئی، اس نے تو مجھے میرال اور اس کی دوستوں کے سامنے ذلیل ہی کر کے رکھ دیا، اور روڈ پر بھی میرے ساتھ لڑنے لگ گئی تھی۔ زریار نے جیب سے موبائل نکالتے ہوئے کہا۔ کیا واقعی؟ کون سی دوست؟ منال امن کی بات تو نہیں کر رہے کہیں؟ ندا نے ہنستے ہوئے کہا۔ ارے نہیں، وہ نہیں، کیا نام تھا اس کا، کیا نام تھا، کیا نام تھا؟ زریار نے ذہن پر زور دیتے ہوئے کہا۔ کہیں تم ساشا کی بات تو نہیں کر رہے؟ ندا نے حیرانگی سے کہا۔ ہاں ہاں، ساشا، نام ہی نہیں آ رہا تھا ذہن میں۔ چلو چھوڑو، تم یہ بتاؤ آفس کیسا لگا؟ ندا نے کہا۔ پتہ نہیں یار، مجھے تو غصہ آ رہا ہے اس بات پر کہ میرال نے مجھ سے معافی منگوائی اپنی دوست سے۔ زریار نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ کیا؟ معافی؟ ندا نے چیختے ہوئے کہا۔ ہاں، ابھی اندر معافی ہی مانگ کر آیا تھا۔ میرال نے کہا اس سے معافی مانگو ابھی کے ابھی۔ زریار، مجھے تو یقین نہیں آ رہا کہ تم نے معافی مانگی۔ ندا نے کہکا لگا کر ہنستے ہوئے کہا۔ بس دیکھ لو ندا، تمہارا بھائی کتنا اچھا ہے۔ زریار نے معصوم سا منہ بناتے ہوئے کہا۔ تم لوگ کمرے میں جا کر بیٹھو، میں کچھ کھانے کے لیے لاتی ہوں۔ میرال یہ کہہ کر کچن میں چلی گئی۔ امن، منال اور ساشا میرال کے کمرے میں جا رہی تھی کہ ٹی وی لاؤنج میں زریار اور ندا بیٹھے ہوئے تھے۔ ساشا نے جب زریار کو دیکھا تو وہ تھوڑا گھبرا گئی، اس کی دھڑکن تیز تیز چلنے لگی۔ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ ہر جگہ یہ کیوں ٹکر جاتا ہے مجھے؟ ساشا دل ہی دل میں کہہ رہی تھی۔ جب ساشا وہاں سے گزر گئی تو زریار اسے گھور گھور کر دیکھ رہا تھا۔ وہ بیچاری سہمی ہوئی فوراً میرال کے کمرے میں بھاگ گئی۔ کیا ہوا ساشا؟ منال نے کہا۔ کچھ نہیں، چلو اب گھر چلتے ہیں۔ یہ لڑکا تو جیسے میرے پیچھے ہی پڑ گیا ہے، ساشا نے سرد لہجے میں کہا۔ ساشا بس کرو اب، اس بیچارے نے تم سے معافی مانگ تو لی، اس سے زیادہ اب وہ کیا کرے؟ امن نے غصے سے کہا۔ تمہیں کیا مسئلہ ہو رہا ہے امن؟ تم اپنے کام سے کام رکھو، میں تمہاری طرح نہیں جو ایسے لڑکوں پر لٹو ہو جاؤں، ساشا نے تلخ لہجے میں کہا۔ امن اس کا منہ دیکھتی رہ گئی۔ امن بس چپ، اب ایک لفظ بھی اور مت منہ سے نکالنا۔ منال نے اس کا بازو پکڑ کر اسے بیڈ کی دوسری جانب بٹھا دیا۔ اتنی خاموشی کیوں ہے؟ میرال کھانے کا سامان لے کر کمرے میں داخل ہوئی۔ میرال، مجھے لگتا ہے اب ہمیں گھر چلے جانا چاہیے، منال نے دھیمے لہجے میں کہا۔ کیوں، کیا ہوا؟ چلی جانا ابھی؟ کیا بات ہے، پھر سے کچھ ہوا ہے کیا؟ زریار نے تو کچھ نہیں کہا تم لوگوں کو؟ میرال نے تینوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ نہیں نہیں، اس نے کیوں کچھ کہنا ہے بھلا؟
منال نے جواب دیا۔ امن، تم بتاؤ کیا ہوا؟ کیا ہونا تھا وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا، لیکن امید نہیں تھی کہ میری دوست ہی مجھے یہ سب کہے گی۔ امن یہ کہہ کر رونے لگی۔ ارے ہوا کیا ہے؟ کچھ تو بتاؤ مجھے۔ منال، مجھے بتاؤ کیا بات ہوئی ہے میرے پیچھے؟ میرال نے دھیمے لہجے میں کہا۔ ساشا نے امن سے کہا ہے کہ میں تمہاری طرح نہیں ہوں جو لڑکوں کے پیچھے لٹو ہو جاؤ۔ منال نے یہ کہہ کر منہ دوسری طرف کر لیا۔ ساشا، بہت غلط بات ہے یہ۔ زریار نے تم سے معافی مانگ تو لی، اب تم نے اس کا غصہ امن پر کیوں نکالا؟ اور امن کون سی لڑکوں کے پیچھے لٹو ہوئی جو تم نے اسے یہ بات کہہ ڈالی سوچے سمجھے بغیر؟ میرال پلیز، میں گھر جا رہی ہوں۔ میں بہت عجیب کیفیت میں ہوں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی اس وقت، ساشا نے آوازار لہجے میں کہا۔ اچھا ٹھیک ہے، میں حماد بھائی کو کال کرتی ہوں، وہ تم لوگوں کو گھر ڈراپ کر دیں گے۔ نہیں میرال، ہم چلے جائیں گے۔ تم حماد بھائی کو پریشان نہ کرو ہماری وجہ سے۔ کوئی بات نہیں، اس وقت تم لوگوں کا اکیلے جانا مناسب نہیں۔ تم لوگ یہ کھاؤ، میں بھائی کو کال کر کے آتی ہوں۔ امن نے ڈرائی فروٹ کی پلیٹ بیڈ پر رکھتے ہوئے کہا۔ میرال نے حماد کو کال کی تو اس نے بتایا کہ وہ میٹنگ میں مصروف ہے، زریار سے کہہ دو وہ انہیں ڈراپ کر دے گا۔ پتہ نہیں اب زریار جائے گا یا نہیں۔ میرال زریار کے پاس گئی اور اس کی منتیں کر کے اسے منایا۔ بہت ہی منتوں کے بعد وہ انہیں ڈراپ کر کے آنے کے لیے مان گیا۔ حماد بھائی تو نہیں آ سکے، اس لیے زریار تم لوگوں کو چھوڑ کر آئے گا۔ کیا؟ تو ریڈرز کیسی لگی آپ کو